بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیو، بہت زیادہ پوچھی جانے والی سوال یہ ویڈیو میرے بھائی شاہد آپ بھائیوں کو انٹرنیٹ کے اوپر مل جائے، اس لیے کہ یہ ایک ایسا مطلب ویڈیو ہے کہ کسی کا بھی موبائل اگر آپ لیں گے، اس نے مکمل ہسٹری ڈیلیٹ کی ہوگی، ٹھیک ہے، اس نے ہسٹری کو چھوڑو، اپنے موبائل کو ریسٹور کیا ہوا ہے، تب بھی آپ اس کا اے ٹو زیڈ مکمل ڈیٹا آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور میرے بھائی بہت زیادہ با کمال، یہ کون سا ڈیٹا، یہ سن لے، اس نے واٹس اپ کب اور کس طرح یوز کیا ہوا ہے اور کیا دیکھا ہے، فیس بک کیا کیا چیزیں دیکھتا ہے، کس وقت اور کتنی دیر یوز کیا ہوا ہے، اور جو چیزیں اس نے سرچ کی ہوگی، جو اس نے دیکھا ہوا ہوگا، وہ بھی آپ دیکھ پائیں گے۔ یوٹیوب دیکھا ہوا ہے کہ نہیں، گوگل دیکھا ہوا ہے کہ نہیں، میرے بھائی ایک موبائل، اس میں جو بھی وہ کچھ کرتا ہے، جو بھی، تو آپ کو سیکنڈوں کے اندر اس طرح پتہ لگے گا۔ یہ ٹرک آپ کے ساتھ کسی نے بھی شیئر نہیں کی ہوگی، اس کا دو طریقہ کار ہے، دونوں میں آپ بھائیوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ ویڈیو کیوں بنا رہا ہوں، اس لیے بنا رہا ہوں، بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں اپنے وائف پر وہ شک کرتے ہیں، اپنے بچوں پر شک کرتے ہیں کہ یہ موبائل کہاں یوز کر رہا ہے، کیا چیزیں دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو میرے بھائی، آپ بھائیوں کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف اور صرف ایک لنک میں دوں گا، ڈسکرپشن میں نے لنک دے رکھا ہوا ہے، وہ لنک آپ اپنے پاس سیو کر لے، اور جس کے بھی موبائل میں وہ لنک آپ چلائیں گے، اسی وقت آپ کا اس کا اے ٹو زیڈ ڈیٹا سامنے آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کہیں کہ یار ہمارا ساتھ یہ چیز نہ ہو، ٹھیک ہے، اس کو آپ ڈی ایکٹیویٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک طریقہ تو یہ ہو گیا کہ میں نے آپ بھائیوں کو لنک دے دیا ڈسکرپشن میں، اس کو آپ اپنے پاس سیو کر لیں، ٹھیک ہے، جس موبائل میں بھی آپ اس کو، مطلب آپ کے پاس موبائل ہے، واٹس اپ میں وہ لنک شیئر سیو کر لیں، اسی واٹس اپ سے کسی بھی موبائل پر آپ شیئر کریں اور وہاں پر اس کو اوپن کریں۔ جیسے ہی اوپن کرو گے میرے بھائی، تب جب سے اس نے موبائل لیا ہوا ہے، اس وقت سے لے کر آج تک کیا چیزیں اس نے سرچ کی ہے، کیا دیکھی ہے، ہر چیز، یار جو بھی آپ کے مائنڈ میں سوال آئے گا، وہ چیزیں آپ بھائیوں کو وہاں سے مل جائے گا۔ دوسرا طریقہ کار یہ ہے میرے بھائی کہ آپ کے پاس ایک جی میل، آپ ایکسٹرا جی میل بنائیں، ٹھیک ہے، وہ جی میل آپ اپنے موبائل میں لاگ ان کر لیں، لاگ ان کرنے کے بعد وہ جی میل آپ جس موبائل میں بھی لاگ ان کرو گے، جس موبائل میں بھی، چاہے آپ پاکستان میں ہیں اور وہ جی میل آپ نے یو کے میں، یو ایس اے میں، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، کہیں پر بھی وہ ہیں، کون سا کوئی سا بھی ملک ہو، ٹھیک ہے، اس موبائل میں بھی لاگ ان ہے اور آپ کے موبائل میں بھی لاگ ان ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے صورت میں بھی آپ میرے بھائی اس لنک پر آپ کلک کریں اور اپنی ہی موبائل میں آپ، مطلب یہ لنک انٹر کریں، ٹھیک ہے، انٹر کرنے کے بعد میرے بھائی وہاں پر جو بھی کچھ کر رہا ہے، جو بھی چیزیں دیکھ رہا ہے، جو مرضی وہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ بھائی کے سامنے اے ٹو زیڈ مکمل ڈیٹا ایک ایک سیکنڈ کا آپ بھائیوں کو پرمیشن دے گا کہ اب اس نے یہ چیز اوپن کیا ہے۔ مطلب فار ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں، جس طرح آپ بھائیوں کے سامنے میں بات کر رہا ہوں اور اب میں موبائل کے سامنے لگا ہوں، موبائل میں چیز، کوئی بھی چیز دیکھتا ہوں اور سامنے میرا ساتھ ایک آدمی کڑا ہے اور وہ دیکھتا ہے، اسی طرح آپ کسی کا بھی جو ہے نا، مطلب اس طرح ڈیٹا مکمل اے ٹو زیڈ دیکھ سکتے ہیں اور وہ ڈیٹا آپ کسی کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میرے بھائی، یہ صرف اور صرف ڈسکرپشن میں جو لنک میں نے دے رکھا ہوا ہے، اس کی مدد سے آپ کر پائیں گے، ادروائز آپ کسی بھی صورت میں آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آپ بھائیوں کو میں یہ بھی بتا دیتا ہوں
कि इसको आप डीएक्टिवेट किस तरह करेंगे। सिंपल सादा काम है, ठीक है। इस लिंक पर आप जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरे भाई, तो आप भाई के सामने गूगल क्रोम कोई भी हो, गूगल आप भाई के सामने मिसाल के तौर पर गूगल क्रोम आपके सामने ओपन हो गया। जैसे ओपन हो गया तो यहाँ पर 3 डॉट है, इसके ऊपर आप भाई ने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मतलब बहुत लंबा एक आप भाई के सामने पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ होगा डीएक्टिवेट, मैं आप भाई को निशान लगा दूंगा आप भाई के आसानी के लिए, ठीक है। फिर चाहे जो मर्जी हो जाए आपका डेटा कोई भी नहीं निकलवा सकते हैं। दोनों तरीके मैंने आप भाई को समझा दिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।